السلام علیکم جی یہ ہوٹل مدینہ کا ہمارا ہے بدر الامبریا کے نام سے یہ ہمارا باب سلام کی طرف سے یہ ہوٹل ہے یہ اوپر کا نظارہ ہے اور یہ سامنے ہوٹل ہے اور یہ حرم آئے گا بھی اس ہوٹل کے بالکل بیک میں آپ دیکھیں یہ سامنے ہی حرم ہے اور یہ آگے جا کے واکنگ ڈسٹینس ہی ہے یہ آگے جا کے گیٹ نمبر آپ کو پڑے گا 6 نمبر بالکل لاسٹ میں جا کے آپ نے لیفٹ ہونا ہے یہ گیٹ نمبر 6 آئے گا حرم کا گیٹ نمبر 6 جزاک اللہ